السلام علیکم ویورز، کیسے اچھے ہیں؟ ٹھیک ہیں؟ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے؟ اس ٹائم آپ ہمارا یوٹیوب چینل دیکھ رہے ہیں ملک انیس فلاس۔ آج ہم نے موبائلوں کی سیل لگا دی ہے۔ آج ہمارے پاس جو کسٹمر ہیں اور جن نے موبائلیں لی ہیں ان کی جو موبائلیں ہیں وہ ان باکسنگ بھی ہم کریں گے، وہ بھی آپ کو دکھائیں گے ہم اپنے یوٹیوب چینل پہ۔ ہمارے ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ واچ کریں، لائک کریں، شیئر کریں، اور جتنے بھی ویورز ہیں آپ ہماری شاپ کا وزٹ کریں۔ اپنے لیے موبائل ایکسیسریز، موبائل ریپیئرنگ کا کام، اے ٹو زیڈ آپ کو یہاں پہ ہر چیز اویلیبل ملے گی۔ تھینک یو، شکریہ۔ بند کر۔ حسین دیکھو، رش ہے دینا، آگے بیٹھے ہوئے سر۔ خبر نیم میں تو پوچھو گرو نانک جی پوچھے پوچھے سکھانے دا زمون له مسلمانانو کمزوری دی دا ولې دا انته دی دا صحیح دی دا کلو کا اوس کو ریټونه لګ ګران شي وی دی موبایل نو او بس التا پدی ګران دی کنه او التا غي کریچ 40 50 هزار روپے گرے ور گئی اگے چ یو سیٹ کی کم سے کم یو 100 روپے میں نہیں گٹے لے نا بس اگے چال نہ ور گئی ولی ابو پسند تو وارن پہ السلام with me.